अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। बहुत माज़रत, एक बार फिर वही बेकायदगी चल रही है जो गुज़श्ता कुछ दिनों से है। तसलसल के साथ व्लॉग नहीं कर पा रहा हूं इसलिए कि गुज़श्ता वीडियो में मैं आपको उसकी वजूहात पर बता चुका हूं। अभी भी 2 ममालिक में मेरे 2 प्रोग्राम ऐसे हैं जो मुझे होस्ट करना है। उसके बाद फिर सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा तो वो तसलसल वापस आ जाएगा जिस तरह से मैं पहले व्लॉग करता हूँ। इससे पहले कि मैं हरामी तरामीम के हवाले से मैं आपसे बात करूं, उमर चीमा का एक ट्वीट 2 रोज़ पहले नज़र से गुजरा था, उस पर बात करना ज़रूरी था इसलिए कि ये दलाल सहाफ़त के एक टाउट सहाफ़ी हैं। हालांकि माजी में इन्होंने बहुत मार खाई, इनका सर मुंड दिया गया, पल के भवें सब कुछ उड़ा दिया गया था, लेकिन ये लोग अपनी फितरत से बाज नहीं आते। अपने मफादात की जंग लड़ते हैं, जहाँ से हराम माल मिलेगा वहीं पर अपना पड़ाव डाल देंगे। फरमाते हैं कि नेल्सन मंडेला बनने के लिए इमरान खान को 26 साल जेल काटना होगी, और अगर वो आसफ़ ज़रदारी बनना चाहते हैं तो उसके लिए भी कम से कम इनको 10 साल जेल काटना होगी। ला हौल वला कुव्वत। यार, पाकिस्तान में तो क्या दुनिया भर में कोई ऐसा बंदा होगा जो आसफ़ ज़रदारी बनना चाहेगा, जिसकी पहचान दुनिया भर में मिस्टर 10% से है, जिसके बारे में पूरी दुनिया के तमाम जो हुक्मरान हैं वो जानते हैं कि ये बंदा कमीशन के बगैर कोई बात ही नहीं करता। लूट मार जिनका काम है, जिन्होंने सिंध को उजाड़ के रख दिया, वो बंदा, कोई भी बंदा आसफ़ ज़रदारी बनना चाहेगा। और ये जाए कि उमर चीमा ये मशवरा दे रहा है कि इमरान खान को अगर आसफ़ ज़रदारी बनना है तो 10 साल जेल काटना होगी। 10 साल जेल तो पहली बात तो एक काटी ही नहीं, वो तो जेल के सामने एक बंगले में रहते थे जहाँ मुबैना तौर पर अदाकारा नूर उनकी खिदमत पर मामूर थी। और दूसरी बात ये कि उन्होंने ये कहा कि बेहतर ये है, ये है वो दानिशवाड़ जो मशवरे दे रहे हैं इमरान खान को कि बेहतर ये है कि आप नवाज़ शरीफ बन जाएँ, यानी दूसरे अल्फाज में कि आप बुज़दिल बन जाएँ, बेज़मीर बन जाएँ, बेहया बन जाएँ, बेशर्म बन जाएँ, बेगैरत बन जाएँ और गद्दार बन जाएँ। ये मशवरा है असल में, क्योंकि ये तमाम तर सिफ़ात जो है वो नवाज़ शरीफ के पूरे टब्बर में पाई जाती हैं। चूँकि उमर चीमा जैसे सहाफ़ियों का, सो कॉल्ड सहाफ़ी, इनका ना कोई माजी था, ना इनका हाल है, और ना इनका कोई मुस्तक़बिल होगा, लिहाजा इनको बर्दाश्त नहीं है कि कोई आदमी हक़ सच पे खड़ा रहे। चलिए अगली बात की तरफ आते हैं। नवाज़ शरीफ बिलाखिर, बहुत पहले से आपको कह रहे थे हम कि वो भाग जाएंगे, नवाज़ शरीफ भाग लिए। 26वीं हरामी तरमीम को पास करवाने के बाद ये शख्स आपने नोट किया होगा कि MNA, जाली MNA बनने के बाद फॉर्म 47 पे ये एक दिन भी पार्लियामेंट में नहीं गया, सिवाय जिस दिन ओथ लेना था, उसके अलावा ये नहीं गया। हरामी तरमीम के लिए ये बंदा पेश था, वहाँ मौजूद था, वहाँ इसके साथ बिलावल भी था, और इसके साथ वो दौरे हाज़िर का अब्दुल्ला बिन उबई फजलुर रहमान भी मौजूद था। सो ये सब लोगों ने मिल के इस हरामी तरमीम को पास तो करवा लिया, और अब मुद्दत मुलाजमत में तोसी वाला जो काम था, अब उसके लिए भी इस हुकूमत ने वो सारा काम कर लिया। और अब अगर नवाज़ शरीफ ज़िंदगी में कभी दोबारा ये बात कहे कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है या वो जमहूरियत के अलमबरदार हैं और वो जमहूरियत के हक़ में है, तो मेरा ख़्याल है कि फिर वो, बज़ाहिर तो वो मीम थी, लेकिन वो था ना क्या, तायरे लाहौती, जो मेरी हरकतें हैं ला लो अपनी अपनी जुत्ती, फिर वो वाला काम होना चाहिए। यानी शर्म नहीं आती नवाज़ शरीफ को ये बात करते हुए कि वो एक तरफ जमहूरियत का राग अलापता है और दूसरी जानब वो तमाम तरामीम मनो अन उसने उसी तरह से पास करवाई हैं जिस तरह से ये मसवदा उनको दिया गया था। ये जो मुद्दत मुलाजमत तोसी वाला जो मसवदा है, ये तो किसी को दिखाया ही नहीं गया। मतीउल्लाह जान माइक लेके लॉबी में घूमते रहे, उन्होंने ख्वाजा आसफ़ को कहा कि इस तरमीम को पास करवाने के बारे में इसकी मंतक क्या है, ज़रा वो बता दीजिए। तो ख्वाजा आसफ़ नज़रें नीची किए, अपने ऑफिस में घुस गए। इसी तरह वो डेंटोनिक मिनिस्टर, उसको पूछा था तड़ को कि भाई आप बता दीजिए कि इसकी मंतक क्या है। उन्होंने भी आएँ बाएँ शाएँ करते हुए और बड़ा बेहुदा सा और फजूल सा जवाब दे के वो भी अंदर चले गए। एक वो पिस्ता कद, वो बौना सा, ठिंगना सा, वो एक बंदा था MNA, वो खिजाब उसने मूँछों पे भी और सर पे भी इस तरह से लगाया हुआ था, इतना गूढ़ा लगाया हुआ था कि जैसे वो अपने बेटे के वलीमे पर आया हुआ है। ये सब लोग कल्फ लगे सूट पहन के, परफ्यूम लगा के पार्लियामेंट में आते हैं जब इनको हुक्म होता है कि तमाम तरह इन बंदरों को डुगडुगी बजाई जाती है, और ये सारे बंदर नाचते हुए पेश हो जाते हैं। वो उसको जब पूछा मतीउल्लाह जान ने कि इसकी मंतक क्या है, तो उसने आगे से जो मुग़ल्लज़ात बकी और अब मती के साथ उलझना शुरू कर दिया। यानी जवाब इन लोगों के पास कुछ नहीं है, कोई जवाब नहीं है इन लोगों के पास। अब देखिए कि नवाज़ शरीफ भाग लिए, और वो साजिशी बुड्ढा इरफान सदीक़ी वो भाग लिया। अब मरीम नवाज़ भागने वाली हैं, सर्जरी की ज़रूरत पड़ गई एक बार फिर। वो बहुत से लोगों ने इस बारे में बात की कि गले के अंदर की सर्जरी है या बाहर की है। गले के अंदर की सर्जरी है तो भाई इस सतह तक नौबत आई क्यों? ऐसा क्या हुआ कि गले के में इन्फेक्शन हो गई? नहीं चिल्लाना था, नहीं चीखना था जलसों में। किसने कहा था इतना चिल्लाओ जो अंदर से गले की इन्फेक्शन हो जाए?
میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گلے کے اندر کی انفیکشن کا کوئی معاملہ نہیں ہے. اصل میں ڈھلتی عمر کے ساتھ یہ چونکہ احساس کمتری کی ماری ہوئی عورت ہے، اور اس نے پہلے بھی سوئٹزرلینڈ سے جو سرجریاں کرائی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. 60 کی دہائی میں جا کے چہرے پر تھوڑی سی سلوٹیں آ جانا وہ اس عمر کا حسن ہوتا ہے، لیکن چونکہ یہ کمپلیکس کے مارے ہوئے لوگ ہیں اس لیے اس نے اپنی جھریاں ختم کرا دیں. اب جو 2 لائنیں گردن پہ نظر آتی ہیں عمر کے لحاظ سے، آپ دیکھ لیجئے گا آنے والے وقت میں وہ لائنیں بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی، کیونکہ ان کی ساری لائنیں اب سیدھی ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. عوام کی لائنیں بگڑ جائیں، عوام کی لائنیں خراب ہو جائیں، عوام در بدر ہو جائے، اس سے ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان لوگوں کو صرف اپنا اقتدار، اپنی عمارت، اپنا پیسہ، اس کی جو ہوس ہے بس وہ رہنی چاہیے. جو مدت ملازمت میں توسیع والا جو بل پاس کیا گیا ہے اس کے لیے اب اس میں جو لوگ شامل ہیں، کل کو اگر یہ لوگ جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ ان کے سروں پر اتنے جوتے برسائے جائیں کہ ان کو ہوش آ جائے تو یا پھر یہ مر جائیں. اس بات کا خیال اب آپ نے رکھنا ہے. لیکن بات پھر وہی ہے، ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ قوم ستو پی کے سو رہی ہے، اور ہم واقعی ستو پی کے سو رہنے والی قوم ہے. کسی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. آپ دیکھیے اسی طرح شادی ہال آباد ہیں، سب کچھ چل رہا ہے، ریسٹورنٹس آباد ہیں، جگہ نہیں ملتی رات کو ریسٹورنٹس پہ، لوگ انجوائے کر رہے ہیں. کسی کو یہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، ان کی نسلوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. آپ آنے والے وقت کا مصر بننے جا رہے ہیں، آپ آنے والے وقت کا شمالی کوریا بننے جا رہے ہیں. ایئر پنجاب کی بات ہو رہی ہے، پی آئی اے کو خریدنے کے لیے نواز شریف کہہ رہا ہے کہ میری بیٹی کہتی ہے کہ کیوں نہ ہم لے لیں پی آئی اے. بیٹی کیا کہتی ہے؟ آپ لوگوں کے پلان ہی یہی ہیں. تمام ادارے آپ نے ایک ایک کر کے تباہ کر دیا. آپ کی اتفاق فاؤنڈری بالکل ٹھیک چل رہی ہے اور منافع میں چل رہی ہے، لیکن پاکستان اسٹیل مل خسارے میں جا رہی ہے. شاہد خاقان عباسی کی ایئر بلو بالکل پروفٹ میں جا رہی ہے، لیکن پی آئی اے خسارے میں جا رہی ہے. باقی جتنی نجی ایئر لائنز ہیں سب اربوں کما رہی ہیں، صرف پی آئی اے نہیں کما رہی. علیم خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس کی نجکاری کا کہا گیا ہے، مجھے اس کو ٹھیک کرنے کا مجھے ٹھیکہ نہیں دیا گیا اور نہ میں اس کا ذمہ دار ہوں. کہنے لگے کہ پی آئی اے جن لوگوں نے خراب کی ہے وہ اس حوالے سے وہ اپنے گریبانوں میں جھانکیں. علیم خان صاحب، سیاست میں تو گریبان ہے ہی نہیں پاکستان میں کسی کا، تو جھانکیں گے کس میں؟ کیا پاکستانی سیاستدان گریبان بھی رکھتے ہیں؟ ہم نے تو کسی سیاستدان کا کوئی گریبان کبھی نہیں دیکھا. اگر آپ لوگ گریبان رکھتے ہوتے تو یقیناً کبھی نہ کبھی اس میں جھانک بھی لیتے، اور جب آپ اس میں جھانکتے تو آپ کو اپنی بڑی بھیانک صورت وہاں نظر آتی. اب آپ پی آئی اے کا فراڈ جو کر رہے ہیں، پی آئی اے کو بیچنے کے لیے ایک دن کے ایونٹ کے لیے آپ نے کروڑوں روپے لگا دیے، اور 2 ارب سے زائد آپ نے اس کی آرگنائزنگ کمیٹی بنانے میں لگا دیے جس نے اس کو سیل کرنا ہے. آپ کے باپ کا مال ہے، ظاہر ہے اڑائیں جس طرح بھی اڑانا ہے. حرام کا پیسہ جب مجروں میں اڑایا جاتا ہے تو کوئی یہ تھوڑی سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں نے کتنے پیسے طوائف پہ پھینک دیے ہیں. کون سا اس کے باپ کا مال ہوتا ہے؟ اس کو پتہ ہے آج اتنے پھینکوں گا کل اور مل جائیں گے. ہم نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو خود مجرے ارینج کرتے ہیں صرف اپنا کاروبار بڑھانے کے لیے. ایسے لوگ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جو مجرے ارینج کرتے تھے اور اپنا کاروبار بڑھانے کے لیے اپنے گاہک تلاش کرتے تھے. یہ دلال صفت صحافی، دلال صفت بزنس مین، دلال صفت اس طرح کے بہت سے ایسے لوگ آپ کو ملیں گے. شام ہوتے ہی بہت سے فارم ہاؤسز جو ہیں وہ باقاعدہ چکلے کا روپ اختیار کر لیتے ہیں. ان باتوں کو اگر آپ محسوس نہیں کرنا چاہتے تو پھر وہی ڈاکٹر شہباز گل والی بات ہے، سوتے رہیے. کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک وقت آئے گا جب نصیب مکمل سو جائے گا، پھر کیا کریں گے؟ آنے والی نسلوں پہ کسی کو ترس نہیں آ رہا. خود اپنے پہ نہیں، جن کو ترس آ رہا ہے وہ نسلوں پہ کیا ترس کریں گے؟ علیم خان آج نجکاری کا ان کو وزیر بنایا گیا ہے، اور وہ چیزیں کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایسے محکمے جو حکومت سے نہیں چل رہے تھے، حکومت سے کوئی بھی محکمہ نہیں چل رہا، تو علیم خان کو ظاہر ڈیوٹی دی گئی ہے وہ بیچنے کے لیے، کیونکہ علیم خان اچھے بروکر ہیں، وہ زمینوں کو بھی اچھا بیچتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ محکمے بھی اچھا بیچ دیں گے. اس چیز کی تو ان کی اسپیشلٹی ہے. بہرحال اپنی قوم کو اس حوالے سے سوچنا بھی پڑے گا اور جاگنا بھی پڑے گا. لگ نہیں رہا. ڈاکٹر شہباز گل کا جملہ بار بار کانوں میں آ رہا ہے کہ قوم ستو پی کر سو رہی ہے. وہ حرامی ترمیمیں پاس ہوتی چلی جا رہی ہیں اور قوم اس کا نوٹس ہی نہیں لے رہی. کیسے ہوگا یہ سب کچھ؟ کبھی ایک لمحہ کے لیے یار اکیلے بیٹھ کے سوچے تو صحیح کہ ہم لوگ کر کیا رہے ہیں. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ایئر پنجاب بنانے کی بات ہو رہی ہے، تو پورے پاکستان کو پنجابستان بنا دو نا یار. میں بنیادی طور پر پنجابی ہوں اور میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ پنجاب نے تمام صوبوں کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، لیکن پنجابی عوام نے نہیں کی. پنجابی عوام سارے صوبوں کی عوام کے ساتھ پیار کرتی ہے. یہ جو حکمران آ کے بیٹھتے ہیں، حرام کاریاں کرتے ہیں اور حرام کھانے کی جن کو عادت پڑ جاتی ہے، سامراجی طاقتوں کے جو ٹٹو ہیں، ایجنٹ ہیں، یہ سب کچھ کرتے ہیں، اور پاکستان توڑنے کی سازش میں یہ سب لوگ ملوث ہیں اور پاکستان اسی جانب بڑھ رہا ہے.
اگر یہی حالات رہے تو بہت جلد آپ اپنی آنکھوں سے اپنا وطن ٹوٹتا ہوا دیکھیں گے. خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک. لیکن آپ لوگوں کے لچھن یہی ہیں کیونکہ آپ لوگ نہ سننا چاہتے ہیں نہ اٹھنا چاہتے ہیں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.